نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت فرمائے. ایمان اور اعمال صالحہ کا جو آپس میں تعلق ہے اس پر بات چل رہی تھی کہ بعض لوگوں کو یہ مغالطہ ہوتا ہے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا ایمان لے آئے اب اس کے بعد عمل صالح کی کیا ضرورت ہے, نیکی کی کیا ضرورت ہے, اور جو کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے وہ تو جنت میں چلا جائے گا. تو ان غلطیوں کا ازالہ یہاں پر فرمایا, اس کی غلط فہمیوں کو دور فرمایا, جس میں دوسرا جواب اس کا یہ ہے کہ بعض نیم محقق یوں کہنے لگے کہ اصل مقصود حکومت الہیہ کا قیام ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی حکومت زمین پہ قائم ہو جائے, لوگ مسلمان ہو جائیں. تو بعض یہ کہنے لگے, باقی نماز روزہ وغیرہ کوئی مقصودی عبادات نہیں ہیں. یعنی مقصد کیا ہے؟ زمین پر اللہ کی حکومت کا قائم کرنا, اور یہ نماز روزہ یہ حج زکوٰۃ یہ کوئی مقصودی عبادت نہیں ہے. اس غلط نقطے کے پیش نظر ان کے قلم اور زبان سے نوافل اذکار وغیرہ کے ساتھ استہزاء کا انداز اختیار کر لیا گیا, یعنی مذاق کا, استہزاء کا, ہلکے پن کا, کہ اصل چیز تو زمین پہ اللہ کی حکومت کا قائم کرنا ہے, نماز روزہ کا مقصود تھوڑا ہی ہے. کاش کہ یہ لوگ قرآن کریم کی اس آیت کو پڑھتے اور سمجھتے تو اپنی غلطی پر متنبہ ہو کر اس غلط نظریے سے توبہ کر لیتے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں, الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور. سورہ حج کی یہ آیت ہے. فرماتے ہیں کہ وہ لوگ اگر ہم انہیں زمین پر قدرت دیں, یعنی حکومت دے دیں, قدرت سے مراد کیا ہے, حکومت دے دیں, تو وہ کیا کام کریں, وہ نماز کو قائم کریں اور وہ زکوٰۃ ادا کریں, زکوٰۃ دیں اور نیک کاموں کا حکم کریں اور برے کاموں سے منع کریں. تو حکومت کا مقصد بھی کیا ہے, یعنی وہ جو لوگ گمراہ ہو گئے اور اپنے کو محقق کہنے لگے انہوں نے کہا اصل چیز تو اللہ کی حکومت کا قیام ہے, نماز روزہ کوئی مقصود نہیں ہے. اور اللہ قرآن پاک میں یہ فرما رہا ہے کہ حکومت سے مقصود یہ ہے کہ اگر ہم انہیں زمین پر قدرت دیں, حکومت دیں, اللہ کی زمین پر وہ نماز کو قائم کریں, زکوٰۃ کو ادا کریں, نیک کاموں کا حکم کریں اور برے کاموں سے منع کریں. کاش یہ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اسوہ حسنہ کا مطالعہ فرما لیتے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم باوجود معصوم ہونے کے لیکن کبھی آپ نے عمل کو نہیں چھوڑا. اور یہاں تک واقعات میں آتا ہے کہ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نوافل اگر کسی وجہ سے ترک ہو جاتے تھے, مثلا اشراق کی نمازیں کسی وجہ سے رہ گئی نہیں پڑھی جا سکی, تو نفل کی کوئی قضا بھی نہیں ہے, لیکن اگلے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان نوافل کو پڑھ لیتے تھے, حالانکہ اس کی شرن قضا نہیں ہے, اس تعداد کو پورا فرما لیتے تھے, اس درجے کا آپ اہتمام فرماتے تھے. تو کاش یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اسوہ حسنہ کا مطالعہ کر لیتے اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی عبادات کی طرف یہ نظر فرما لیتے
کہ ساری ساری رات اللہ کے سامنے کھڑے رہتے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، اب رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، تو ایک قرآن مجید دن میں ختم فرماتے تھے، ایک قرآن مجید رات میں ختم فرماتے تھے، اور ایک قرآن مجید نماز تراوی میں پورے مہینے میں ختم فرماتے تھے۔ 61 قرآن مجید حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ماہ رمضان میں ختم فرماتے تھے۔ اب کیسا عبادت کا ذوق و شوق ہے۔ اسی طرح صحابہ کی اگر سیرت کا مطالعہ کیا جائے تو جا وجہ یہی بات ملتی ہے کہ ساری ساری رات اللہ کے سامنے کھڑے رہتے تھے، عبادت کرتے تھے، اور عبادت کا ایک ذوق تھا، اللہ کے سامنے روتے تھے، مناجات کرتے تھے۔ اسی طرح حضرات سلف صالحین رحمہم اللہ، ان کے مجاہدات اور ریاضات کو اگر یہ لوگ دیکھ لیتے کہ اللہ والوں نے دین کے لیے کتنی مشقت کو برداشت کیا ہے، کس لیے؟ نیک عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کو اختیار کیا اور لوگوں کے لیے ایک مثال کو قائم کیا کہ نیک عمل کا چھوڑنا کسی حال میں بھی انسان کے لیے جائز نہیں، صحیح نہیں۔ پھر تیسری غلطی یہ ہے کہ بہت سے لوگ یوں سمجھنے لگتے ہیں کہ بس ہم نے کلمہ پڑھ لیا اور یہ کلمہ توحید ہی ہمارے لیے کافی ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب پڑھ لیا اب یہ کلمہ ہمارے لیے کافی ہے، اب باقی احکام پر عمل کرنے کا کون سا ہم نے عہد و پیمان کیا ہے۔ یعنی لوگ یہ کہتے ہیں جو راستے سے بھٹک جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم نے کلمہ تو پڑھا ہے لیکن ہم نے کون سا اس بات کا عہد کیا ہے کہ ہم نماز بھی پڑھیں گے، روزہ بھی رکھیں گے، حج بھی ادا کریں گے، زکوٰۃ بھی ادا کریں گے، ہم اللہ کی مخلوق کے حق کو بھی ادا کریں گے، ہم گناہ سے بھی بچیں گے، تو ہم نے تو یہ کہیں بھی نہیں پڑھا، نہ اس بات کا ہم نے کوئی عہد کیا ہے۔ تو بعض لوگوں کو یہ دھوکہ لگتا ہے کہ ہم نے کون سا عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم ایک ایک حکم کو بجا لائیں گے اور شریعت مقدسہ کے ہر ایک حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں گے۔ یعنی مسلمان، مسلم کے معنی کیا ہے؟ مسلم کے معنی یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے سامنے گردن کو جھکا دینے والا، کہ جب اللہ کا کوئی حکم سامنے آ جائے اب اس کے بعد اس کی گردن جھک جائے اطاعت کے ذریعے سے، اب اپنی مرضی نہ چلائے کہ جی میں نے یہ کام تو کرنا ہے اور یہ کام نہیں کرنا، فلاں کام کروں گا فلاں کام کو چھوڑ دوں گا، نہیں، بس جب اللہ کا حکم آ گیا یہ کرنے کا کام ہے تو کرنا ہے، اور یہ کام چھوڑنے کا ہے، ترک کرنے کا ہے تو ترک کرنا ہے۔ مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کا جواب دیا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو صرف لا الہ الا اللہ پڑھا ہے، تو ہم نے کون سا اس بات کا عہد و پیمان کیا ہے کہ ہم سارے احکامات کو بجا لائیں گے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ یہ ایک عہد ہے، اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ ہے کہ ہم آپ کی توحید کا اقرار کرتے ہیں، ہم کسی کو آپ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے۔ اب یہ ایک ایسا حلف ہے، ایک ایسا عہد ہے کہ جس نے یہ عہد قائم کر لیا اللہ رب العزت کے ساتھ، اب اللہ کے تابع، حکموں کے تابع زندگی گزارنا لازم آ گیا۔ جیسے کوئی کسی ملک کا شہری ہو اور وہ یہ کہے کہ جی میں اس ملک کو تو مانتا ہوں کہ میں اس کا شہری ہوں لیکن میں اس کے قانون کو نہیں مانتا، تو ظاہر ہے کہ پھر اس ملک کے بادشاہ کو، اس کے حاکم کو بھی نہیں مانتا۔ حاکم کو ماننے کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کے قانون کو بھی وہ تسلیم کرے، اس قانون پر بھی وہ عمل کرے، اس قانون کو توڑنے کی اجازت نہیں۔ جب کوئی کسی منصب کا حلف اٹھاتا ہے تو اس حلف میں کس چیز کا حلف اٹھاتا ہے؟ یہی نہ کہ میں آئین کی پاسداری کروں گا، خلاف آئین میں کوئی کام نہیں کروں گا، بس یہ دو لفظ کہتا ہے، لیکن اس دو لفظ کہنے کے اندر وہ سارے قاعدے قوانین کا پابند ہو جاتا ہے، کیونکہ تفصیلات تو کتاب کے اندر لکھی ہیں۔ تو اسی طرح حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو کلمہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ، فرماتے ہیں کہ یہ تو ایک عنوان ہے، ایک ٹائٹل ہے، جو تمام اجزاء دین، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، معاملات، معاشرت، اخلاقیات، فرائض، واجبات، مستحبات،
सबको शामिल है। ये सिर्फ एक उनवान है, एक टाइटल है, इसके ताबे सारी की सारी चीज़ें आ जाती हैं। इस कलिमे के इकरार से, जिसने ये कलिमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, इस कलिमे के इकरार से सारे अज्जाए दीन का इकरार और उन पर अमल पैरा होने का अहद व पैमान खुद ब खुद हो गया। चाहे अलग अलग नहीं कहलवाया गया, लेकिन जिसने ये कलिमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, अब उसने इस बात का इकरार कर लिया कि दीन के जितने भी अज्जा हैं उन तमाम अज्जा पर मैं अमल करने का पाबंद हो गया, उसका मैं अहद करता हूँ, मैं उससे वफादारी करूँगा। अब उसकी एक अजीब मिसाल मुजद्दी थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाई कि जब किसी शख्स का निकाह होता है तो महफिल निकाह में जो उससे ईजाब कबूल होता है, ईजाब कबूल पे क्या कहलवाया जाता है कि भाई फलां बच्ची उसकी वल्दियत ये, इतना उसका महर, और वो आपके अख्द में निकाह में दी जाती है। वो कहता मैंने कबूल किया। बस इतना कहने से कि मैंने कबूल किया, बच्ची उसके वालिद का नाम और महर की मकदार, ये कहकर जब ईजाब व कबूल कराया जाता है, कहता जी मैंने तो कबूल किया। अब जब उसने कबूल कर लिया, बीवी उसके घर में आ गई, अब बीवी कहती है कि भाई मेरा नानो नफ़ा लाओ, रहने के लिए मुझे मकान दो, खाना भी पीना भी लिबास भी मेरी ज़रूरियात भी, अब ये दो। तो वो कहता है कि जो मजलिस अक़्द थी, निकाह की जो मजलिस थी, उस मजलिस में मैंने सिर्फ तुम्हें कबूल किया है, मैंने ये सारी चीज़ों को कबूल नहीं किया, नानो नफ़ा भी, खाना पीना मकान हर चीज़, मैंने ये कबूल नहीं की, मैंने तो सिर्फ़ तुम्हें कबूल किया था, ये सारे बखेड़े मैंने कबूल नहीं किए। तो वो बीवी कहती है कि ज़रा बाहर जाकर किसी दाना बीना आदमी से तो मालूम करो कि जिसने इस बात को कबूल कर लिया कि मैंने इतनी महर के इवज में फ़लाँ को कबूल किया, अब उसके ज़िम्मे सारा नानो नफ़ा वाजिब हो गया, अब उसके देना वाजिब हो गया, वो अलहदा से कबूल नहीं कराया जाएगा, अब उसका देना तो वाजिब हो गया। तो मुजद्दी थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जिस तरह उसका नानो नफ़ा सिर्फ़ इतनी सी बात पर लाजिम आ गया, कबिल तू जी, कबिल तू, मैंने कबूल किया, अब उसके घर का सामान, नमक, चावल, दाल, आटा, चीनी, कपड़े, मकान, रिहाई सब उसके ज़िम्मे आ गई। तो इसी तरह जिसने ये कलिमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह का, यानी अल्लाह ताला की तौहीद का जिसने इकरार किया, अब इसमें उसने अल्लाह ताला के साथ एक अहद व पैमान कर लिया, अल्लाह ताला से वफादारी का इजहार कर दिया, उसका इकरार कर लिया कि मैं अपने रब का वफादार रहूँगा। और दुनिया के अंदर वफादारी का मायार क्या है? दुनिया के अंदर वफादारी का मायार यह है कि अगर कोई ग़ुलाम है तो अपने आका की बात को माने, अपने आका की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम ना करे, कोई मुलाजिम है तो अपने इदारे की कानून की पाबंदी करे, कोई सरबराहे ममलिकत है तो उस मुल्क के कवानीन की पाबंदी करे, अगर वो उन कवानीन की पाबंदी करता है तो कहा जाता है कि हाँ ये वफ़ादार है। और अगर कोई ये कहे कि जी मैं मुल्क को तो मानता हूँ लेकिन मुल्क के कानून को नहीं मानता, मैं फ़लाँ का ग़ुलाम तो हूँ लेकिन उस आका के हुक्म को नहीं मानता, तो फिर पता ये उससे ये कहा जाएगा कि तुम उस हुकूमत को नहीं मानते, उस आका को नहीं मानते। उस आका को मानने का मतलब ये है, या हुकूमत को मानने का मतलब ये है कि उसके कानून को भी मानना पड़ेगा। तो ला इलाहा इल्लल्लाह तो एक उनवान है, एक टाइटल है, लेकिन इसकी तशरीह क्या है? क़ुरान और हदीस इसकी तशरीह है, शरीयत मुतहरा, शरीयत मुकद्दसा इसकी तशरीह है, जितने भी अहकामात हैं वो इसी कलमे की तशरीह के ज़िमन में आते हैं कि जिसने ये कलिमा पढ़ा अब हर चीज़ पर अमल करना, दीन के जुज़ पर अमल करना अब उसके लिए लाजिम हो गया। दूसरी हदीस की रिवायत है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि बहुत कम ऐसा हुआ कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुतबा दिया हो। अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ लाते और सहाबा को जमा फरमाते कि मिंबर के करीब हो जाओ, और जब सहाबा करीब हो जाते तो आप नसीहत के अंदाज़ में खुतबा इरशाद फरमाते। तो फरमाते हैं कि बहुत कम ऐसा हुआ
کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا ہو اور یہ نصیحت نہ فرمائی ہو. کیا نصیحت؟ اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس میں امانت داری نہیں. اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس میں امانت داری نہیں, اور اس شخص کا دین نہیں جس میں وعدے کی پاسداری نہیں. اب اس میں ساری چیز آ گئی. ایمان کس چیز سے ہے؟ امانت داری سے ہے, سچائی سے ہے. اور سچائی کیا ہے؟ سچائی یہ ہے کہ جو عہد کیا ہے اس کی پاسداری کرے. دین کیا ہے؟ پاسداری کا نام ہے. یعنی ایمان کی جو تشریح ہے شریعت مطہرہ شریعت مقدسہ, اب اس کی پاسداری کرنا یہ در حقیقت اس کی وفا ہے, اس عہد کی پاسداری ہے. اور اگر کسی کے اندر یہ پاسداری نہیں ہے تو پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کا ایمان ہی نہیں جس میں امانت کی پاسداری نہیں. اور امانت مختلف قسم کی ہوتی ہے. ایک امانت وہ ہوتی ہے جو کوئی شخص کسی کے پاس رکھوا دیتا ہے. ایک امانت وہ ہوتی ہے کہ کوئی بات کسی کو کہی گئی اور کہا گیا کہ بھئی یہ بات آپ کے پاس امانت ہے, اس امانت کی آپ نے حفاظت کرنی ہے. تو جیسے کسی کی رکھی ہوئی چیز کی امانت کی حفاظت ہے, اسی طریقے سے اس کی بات کی حفاظت کرنا یہ بھی امانت ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو مال دیا ہے, اولاد دی ہے, مکان دیا ہے, سواریاں دی ہیں, یا اللہ تعالیٰ نے یہ وجود دیا ہے, یہ سب اللہ کی امانت ہے. اب اس امانت کی حفاظت یہ ہمیں شریعت بتاتی ہے, دین بتاتا ہے کہ تم نے ان امانتوں کی حفاظت کیسے کرنی ہے, اس کی پاسداری کیسے کرنی ہے. اس کا پتہ ہمیں دین سے چلتا ہے. اگر دین ہمارے پاس نہ ہو, دین کیا ہے؟ دین رہبر و رہنما ہے. دین ایک روشنی ہے, دین ایک نور ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, یہ کام کرنا چاہیے, یہ کام چھوڑنا چاہیے. تو دین اگر انسان کے پاس نہیں ہے تو پھر اس کے پاس پاسداری تو دور کی بات ہے, پھر وہ امانت کی حفاظت بھی نہیں کر سکتا. تو امانت کی حفاظت کا جو پتہ چلتا ہے وہ دین سے چلتا ہے, اور جب دین پر آدمی عمل کرتا ہے اس کی پاسداری اور اس کی حفاظت کر سکتا ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ زبان کا استعمال کیسے کرنا ہے, اسے پتہ چلتا ہے کہ آنکھ کا استعمال کیسے کرنا ہے, اسے پتہ چلتا ہے کہ میں نے نماز کو کیسے ادا کرنا ہے, میں نے گناہ سے کیسے بچنا ہے, اور کس وقت کا شریعت نے مجھ پر کیا حکم لاگو کیا ہے. ہر وقت یہ نہیں کہ ہر وقت نماز ہی پڑھنی ہے, نہیں, نماز کے وقت پہ نماز پڑھنی ہے. اگر گھر میں ہے تو بیوی بچوں کے حق کو ادا کرنا ہے, اگر ملازم ہے تو ملازمت کے حق کو ادا کرنا ہے. یہ ساری چیز کیا ہے؟ یہ پاسداری ہے. یہ پاسداری کہاں سے آتی ہے؟ یہ دین کے ذریعے سے آتی ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر آدمی کو بقدر ضرورت علم دین سیکھنا چاہیے. اور وہ کیسے سیکھنا چاہیے؟ کہ جس چیز جس وقت کا جو حکم ہو, اب اس وقت کے حکم کی تعلیمات کو علماء سے پوچھ لے کہ بھئی اگر میں صاحب نصاب ہو گیا, زکوٰۃ مجھ پر فرض ہو گئی, اب پوچھے کہ مجھے اپنے مال پر زکوٰۃ کیسے نکالنی ہے, اور زکوٰۃ جو نکالنی ہے وہ کس تک مجھے پہنچانی ہے. تو اس کی جو تشریح ہے وہ علماء سے لینی چاہیے. آج بہت سے لوگ تشریح کس سے لیتے ہیں؟ گوگل سے لیتے ہیں. کوئی بھی بات پیش آئی گا جی گوگل پہ تلاش کر لو. اب یہ نہیں پتا کہ گوگل کے اوپر جو تم تلاش کر رہے ہو اس پر باطل نے بہت سی ایسی چیزوں کو ڈال رکھا ہے کہ جس میں دین کا تو نام دیا ہے, ٹائٹل تو دین کا دیا ہے, لیکن ساری گمراہی اس کے اندر بھری ہوئی ہے. کہ ایک صاحب نے بیوی کو 6 طلاقیں دے دی اور پھر بیوی کو گھر میں بھی رکھ لیا. بھائی گھر میں کیوں رکھا؟ یہ تو حرمت مغلظہ کے ساتھ یہ تو تمہارے لیے حرام ہو گئی. اب تو یہ تمہارے نکاح میں بغیر حلالے کے آ نہیں سکتی, تم اسے گھر میں کیسے رکھ سکتے ہو؟ کہا جی میں نے تو گوگل پہ مسئلہ سرچ کیا تھا, اور گوگل پہ جب دیکھا تو کہا کہ نہیں, اگر ایک ہی نششت میں 6 طلاقیں دی ہیں یا جتنی بھی دی ہیں تو وہ ایک ہی واقع ہوئی ہے, وہ 3 یا 5 یا 7 یا 6 واقع نہیں ہوئی, اس نے بی بی کو گھر میں رکھ لیا. اب کیا ہے؟ بدکاری کے اندر, زنا کے اندر مبتلا ہے. اب ایسی زندگی کے اندر کیا خیر و برکت ہوگی؟ تو رہبر و رہنما شریعت کو بنانا ہے.
لیکن شریعت کی جو تشریح ہے وہ علماء بتانے والے ہیں، وہ ہر انسان شریعت کے احکامات کی تشریح خود نہیں کر سکتا اور نہ کبھی اپنے طور پر کرنی چاہیے۔ چھوٹی سے چھوٹی بات ہو یا بڑی سے بڑی بات ہو، علماء کے پاس جا کر علماء سے پوچھنا چاہیے۔ کبھی اس ریسرچ کے اندر کہ سرچ کر کے مسئلے کو حل کر لو، مسئلے کو نکال لو، اس دھوکے کے اندر نہیں پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین۔ اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير۔ اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم۔ اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك۔ يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين۔ يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس کلمہ طیبہ کی پاسداری کی توفیق عطا فرما، اس عہد کو یا اللہ نبھانے والا بنا، شریعت کے تابع زندگی گزارنے والا بنا۔ یا اللہ نفس پرستی سے ہماری حفاظت فرما، شہوات و لذات سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ علماء سے پوچھ پوچھ کر زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما۔ یا اللہ اس ذکر حبیب کی کامل برکات نصیب فرما، ذکر حبیب کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، اپنے نبی کی تعلیمات پہ چلنے والا بنا، آپ کے طریقوں کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما۔ یا اللہ صحابہ کی، خلافۂ راشدین کی، اہل بیت کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ان کے نقش قدم پر یا اللہ ہمیں چلنے والا بنا، اپنے نبی کے ساتھ یا اللہ ہمیں وفا کا تعلق نصیب فرما، آپ کی غلامی میں جینے اور مرنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ختم نبوت کا ادنا سا سپاہی بنا، اور ناموس رسالت کا، ناموس صحابہ کا یا اللہ ہمیں محافظ بنا۔ یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو از غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما۔ یا اللہ سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما۔ یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا۔ یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما۔ یا اللہ ہر امید کو اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا۔ یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، لوگوں کو راحت اور خوشیاں عطا فرما۔ یا اللہ اس ملک سے انتشار کو دور فرما، استحکام عطا فرما۔ یا اللہ حالات حاضرہ میں خیر کو غالب فرما، ہر قسم کے شر کو یا اللہ دفع فرما۔ یا اللہ اس ملک کے خلاف جو بھی سازشیں ہیں اسے ناکام فرما، اس ملک کو نیک صالح قیادت عطا فرما،
یا اللہ اس مہنگائی کے گرانی کے عذاب سے لوگوں کو نجات عطا فرما، اس ملک میں رہنے والوں کو نجات عطا فرما، یا اللہ سب کے گزر بسر کو آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے سب کی حفاظت فرما، یا اللہ سب کی ضروریات کو از غیب پورا فرما، اپنی مدد کو نصرت کو یا اللہ شامل حال فرما، سب کی حفاظت بھی فرما، کفالت بھی فرما، آسانی عطا فرما، مشکلات کو دور فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، آپس میں محبتیں الفتیں پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو دور فرما، یا اللہ گھر کے ماحول کو جنت نشاں بنا، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کی خدمت کرنے والا بنا، والدین کی دعائیں لینے والا بنا، والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، یا اللہ والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، سب کے مستقبل کو یا اللہ تابناک بنا، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ان ایام کی برکتیں ہمیں عطا فرما، جو نصف شعبان کی رات آنے والی ہے اے اللہ اس میں خیر کے فیصلے فرما، خیر کو غالب فرما، اپنی جانب رجوع ہونے والا بنا، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وجز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، وصلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین۔